نادرا آفس میں عوام کو درپیش مشکلات دکھانا جرم بن گیا. یہ ہے ان کا ایٹیٹیوڈ. دنیا کا سب سے بھیانک پہلو صحافت کا اس وقت ہو جاتا ہے جب کوئی رپورٹر خود کہانی بن جاتا ہے. فوج میں ان کو کمپلین کرنا چاہیے اور اس آدمی کا تو یقیناً کورٹ مارشل ہونا چاہیے. آپ وہاں پہ فزیکل ہو کے ماریں گے یہ تو کسی طرح بھی قابل قبول نہیں. خواتین اور بچے بھی تھے جو کہ خوفزدہ ہو کر بھاگے اپنی جان بچانے کے لیے. انہوں نے ایک عورت کو تھپڑ مارا ہے, انہیں بھی ساری عورتوں سے پٹوانا چاہیے. جس طریقے سے میں حق کے لیے نکلی تھی آپ نے بھی اپنا کام کر دیا ہمارے ساتھ اپنی آواز بنا کے. میں تہے دل سے آپ کی مشکور ہوں. آپ تمام رپورٹرز کو سما کی جانب سے ہم سلام پیش کرتے ہیں.